السلام علیکم تمام دوستوں کو خوش آمدید. دوستو تقریباً 3 سال بعد سعودی اور قطر کے مابین جو تعلقات خراب ہوئے تھے, جو سب کچھ تمام رابطے منقطع کیے تھے, زمینی ہوائی بحری اور باقی تمام رابطے منقطع کیے گئے تھے, وہ آخر کار ختم ہوئے. کل قطر اور سعودی نے اپنے لیے تمام مابین جو راستے تھے سب کھول دیے, ہوائی بحری زمینی جو بھی راستے جو بھی رابطے وہ صرف کھولے گئے. بلکہ آج امیر قطر سعودی عرب پہنچ گئے, جو علماء اجلاس ہو رہا ہے. اس سے پہلے ملک سلمان نے ولی العہد محمد بن سلمان نے قطر کے امیر کو انوائٹ کیا تھا اس اجلاس میں جو علماء ہو رہے ہیں, اس نے انویٹیشن کو بھی قبول کیا. اور کل کویت کے وزیر خارجہ کے مطابق سعودی نے کل شام سے اپنے زمینی ہوائی تمام راستے یا تمام رابطے دوبارہ بحال کیے. یہ سعودی قطر حکومت کے لیے ایک اچھا سائن ہے 2021 کی شروع میں. اس سے پہلے پاکستان کے وزیراعظم عمران خان اور آرمی چیف نے بیک ڈور پر کوشش کیا تھا دونوں کے مابین تعلقات بحال کرنے کا, جو کہ دوستوں انہی سلسلوں کا یہ ایک کڑی ہے, جو کہ امیر قطر اولا پہنچ گئے, جس کا اقبال حوثی علی العہد محمد بن سلمان نے کیا. عناق معبر عن عميق العلاقة التي ما تفتأ تعالج نفسها وتعود أخوية صادقة ترنو إلى القيام بدورها الرئيس والأساسي في صيانة منظومة مجلس التعاون الخليجي